अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, नवाज शरीफ साहब इस वक्त जाती उम्रा में हैं, लेकिन वो जाती उम्रा में क्या कर रहे हैं, इस बारे में एक बहुत बड़ा इंकशाफ हुआ है। और इंकशाफ हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। और इंकशाफ बड़ा खतरनाक हुआ है, बल्कि बड़ा ही खतरनाक हुआ है। यूं कह लीजिए कि आज से 4 दिन पहले तक जो एक बयानिया नून लीग का था, अब वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना रही है। जो चीजें नून लीग कर रही थी, अब वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर रही है। यानी कि जिस सिक्के को 4 दिन पहले तक नून लीग कैश करवा रही थी और कैश करवाते हुए इक्तदार में आई, अब उसी सिक्के को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कैश करवाने का फैसला कर लिया है। इस हवाले से आपको डिटेल बताऊंगा। और नून लीग के दफ्तर को आग लगाने का मामला है, इस हवाले से भी आपको डिटेल बताऊंगा। इस हवाले से भी एक पेशरफ्त हुई है और मुद्दतों बाद पेशरफ्त हुई है, वो भी डिटेल आपके साथ शेयर करूंगा। खबरें इंतहाई हैरानकुन और चौंका देने वाली हैं, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से एक गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, पहले बात कर लेते हैं नून लीग के दफ्तर को लगने वाली आग की। ये आग लगी थी 9 मई 2023 को, और ये इल्जाम था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों पर कि जी उन्होंने नून लीग के दफ्तर को आग लगाई, दफ्तर को जला दिया। और उनमें जो बड़े नाम थे, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, मियां महमूद रशीद साहब, एजाज चौधरी साहब, और इसके अलावा उमर सरफराज सीमा साहब थे, ताहाल जेल में है। और 1.5 साल से मेरे ख्याल में जायद अरसा गुजर चुका है, तो 2.25 साल हो गए, अभी तक उन पर फर्द जुर्म आयद नहीं हुई थी। इसके अलावा और उन पर एक और केस था तोड़ फोड़ का, ये वो बगावत का, इस तरह का, तो उसमें उन पर फर्द जुर्म आयद हो गई थी, लेकिन इस केस में नहीं हुई थी। ये एक कंट्रोवर्सी भी सामने आ रही थी कि जो डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा हैं, स्पेशली उनके हवाले से, कि भाई उन्हें किसी और बात की सजा दी जा रही है। यानी मरियम नवाज साहिबा की एडमिशन ना होने वाला उन्होंने एक बयान दिया था कि किन्नर कॉलेज में किस तरह से वो सीन हुआ, तो उस वजह से जेर अताब हैं मरियम नवाज साहिबा। इस वक्त इक्तदार में हैं, तो उन्हीं के अताब में हैं डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा। खैर, अब उन पर जो है अब फर्द जुर्म आयद करने की तारीख सामने आ गई है जी। अब यह खबर है कि उन पर अब फर्द जुर्म आयद होगी। 9 मई का जो वाकया है, पीटीआई वालों ने नून लीग का दफ्तर जलाया, और ये फर्द जुर्म अब आयद करने जा रहे हैं इन दोनों पर, बल्कि दो नहीं, ये ज्यादा लोग हैं। और इसके अलावा एक और, ये 4 फरवरी की तारीख मुकर्रर हुई है फर्द जुर्म आयद करने की। अब ये बाजार तो फर्द जुर्म है, लेकिन हकीकत में ये रिलीफ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, क्योंकि इसी तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने रिहा होना है। गुज़श्ता वीलॉग में मैं इसकी डिटेल आपको बता चुका हूं कि भाई किस तरह से एक एक करके पीटीआई के सारे केसेस खत्म होते जा रहे हैं, किस तरह से एक एक करके पीटीआई को रिलीफ मिलता जा रहा है। यह सिलसिला शुरू हुआ था दिसंबर में, जब डोनाल्ड ट्रंप सदारती इलेक्शन जीते थे, और अब तक काफी पेशरफ्त हो चुकी है, काफी नरमियां हो चुकी हैं। अब साथ में एक और चीज सामने आई है। अच्छा, एक तो नवाज शरीफ साहब जो हैं, उनके बारे में आजकल वो बड़े अनप्रिडिक्टेबल हो गए हैं। वो इस तरह से हर चौथे दिन या 2-4 महीने बाद एक खबर आती है कि नवाज शरीफ साहब सियासत में एक्टिव हो रहे हैं, लेकिन फिर सामने कोई पेशरफ्त नहीं होती। अब एक नया जी कट्टा खुल गया है। आपको याद होगा, आज से कोई 1 हफ्ता पहले जो है ये खबर आई थी कि नवाज शरीफ साहब ने सियासत में एक्टिव होने का प्लान कर लिया है या ऐलान कर दिया है, और अब दोबारा से वो एक्टिव हो रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब ने एक बड़ी अहम मीटिंग भी की, एक बैठक हुई जाती उमरा में नवाज शरीफ साहब के साथ। ये 2 दिन पहले की बात है। और फिर एक बयानिया सामने आया, एक खबर सामने आई कि नवाज शरीफ साहब ने शहबाज शरीफ साहब को कहा है कि आपने कोई कमीशन नहीं बनाना 9 मई पर, किसी किस्म का पीटीआई का मुतालबा नहीं मानना, तो और डट जाना है। लेकिन फिर हमने देखा कि नून लीग की ही जानिब से मुज़ाकराती कमेटी के जो कन्वीनियर हैं इरफान सिद्दीकी साहब, उन्होंने ही इसकी नून लीग की इस खबर की तरदीद कर दी
انہوں نے کہا بھئی ایسی کوئی خبر نہیں ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، اور میاں صاحب نے ایسا کوئی کہہ لیجئے کہ انسٹرکشنز نہیں دی۔ خیر اب جو چیز سامنے آئی ہے اور پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے آئی ہے، اور تحریک انصاف والے اس اینگل پہ جا کے کھیلیں گے، یہ بڑی جناب انٹریسٹنگ صورتحال ہے، انٹریسٹنگ بات ہے۔ آپ کو یاد ہوگا 9 مئی سے آج تک، پہلے یہ میں آپ کو کلیئر کر دوں، 9 مئی سے آج تک نون لیگ نے پی ٹی آئی کا اینٹی فوج بیانیہ بیچا ہے۔ انہوں نے یہ بیانیہ بنایا ہے اور اسٹیبلشمنٹ کو بتایا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی دشمن ہے، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کو پی ٹی آئی سے خطرہ ہے۔ اب چونکہ اب پی ٹی آئی کی وہاں سے قربتیں بڑھ رہی ہیں، وہ بیانیہ اب ایکسپائر ہو رہا ہے، اب پی ٹی آئی والے سیم بیانیہ بنا رہے ہیں جی۔ اب سنیے گا، مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا ہیں بیرسٹر سیف، انہوں نے کہا ہے کہ نواز شریف صاحب رائے میں بیٹھ کر فوج کی مانیٹرنگ کر رہے ہیں اور وہ مانیٹرنگ بند کریں۔ کیا کہا ہے انہوں نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ نواز شریف نے آرمی چیف کے خلاف مسلم لیگ نون کے وزراء کی فوج کو صف آرا کر دیا ہے۔ شہباز شریف فرینڈلی فائر کی زد میں آ چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ فوج اور خیبر پختونخوا اس وقت دہشت گردی کے خلاف جانوں کا قیمتی نذرانہ پیش کر رہے ہیں۔ فوج اور خیبر پختونخوا، سنیے گا، فوج اور خیبر پختونخوا اس وقت دہشت گردی کے خلاف جانوں کا قیمتی نذرانہ پیش کر رہے ہیں۔ حکومتی وزراء فوج کی قیادت کو متنازع بنانے کی ناکام کوشش کر رہے ہیں۔ رہنما پی ٹی آئی نے مزید کہا کہ اگر شہباز شریف کو معلوم ہے کہ ملاقات میں کیا بات ہوئی تو پھر وزراء بیان اور وضاحتیں کیوں دے رہے ہیں؟ حکومت کی توجہ مہنگائی اور دہشت گردی کے خاتمے پر نہیں، آرمی چیف کی ملاقاتوں پر ہے۔ وہی چیز جو کل تک نون لیگ والے کر رہے تھے، آج پی ٹی آئی والے شروع ہو گئے ہیں۔ کل تک نون لیگ والوں نے یہ بیانیہ بیچا، آج پی ٹی آئی والے یہ بیانیہ بیچ رہے ہیں۔ اس سے ظاہر کیا ہوتا ہے؟ اس سے ظاہر یہ ہوتا ہے کہ اب تبدیلی کا وقت آ چکا ہے اور ایک پارٹی کا بیانیہ ایکسپائر ہو چکا ہے۔ اب پی ٹی آئی کی فوج کے ساتھ محبتیں بڑھ گئی ہیں۔ اب وہ دیکھیں نا، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم مل کر جانوں کا نذرانہ دے رہے ہیں، اور نون لیگی جو وزراء ہیں وہ بیانیہ بنا رہے ہیں۔ اب آج سے پہلے تک، 4 دن پہلے تک نون لیگ والے 9 مئی جناح ہاؤس کور کمانڈر ہاؤس، یہ بیانیہ ان کا تھا، اور وہ کہتے تھے کہ بانی پی ٹی آئی یہ کر رہے ہیں، عمران خان یہ کر رہے ہیں، ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ زہر اگل رہا ہے، اور پی ٹی آئی تو خلاف ہے، ان کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کو کسی صورت ان سے بات نہیں کرنی چاہیے۔ اب جب یہ آرمی چیف نے سزائیں معاف کی تھی پی ٹی آئی کے لوگوں کی، تب آپ نے سنا تھا کس طرح سے چیخ چلا رہے تھے نون لیگ والے، کہہ رہے تھے کہ بھائی تیسرے فریق کو سوچنا ہوگا۔ عظمہ بخاری صاحبہ کہہ رہی تھی نظر ثانی کرنی ہوگی کہ یہ کیا کر رہے ہیں، دہشت گردوں کو یہ چھوڑ رہے ہیں اور دہشت گردوں کی سزائیں معاف کر رہے ہیں، یہ کل کو پھر آپ کے خلاف ہو جائیں گے۔ ایک طرح سے یہ تھریٹ بھی کر رہی تھی، الرٹ بھی کر رہی تھی اسٹیبلشمنٹ کو، اور اب وہ سارا بیانیہ دم توڑ چکا ہے، اور اب وہی چیز پکڑ لی ہے پاکستان تحریک انصاف نے، اور یہ پہلا فائر جو ہے وہ بیرسٹر سیف کی جانب سے ہوا ہے۔ اب یہ مزید آگے آپ کو یہ سلسلہ چلتا نظر آئے گا، کیونکہ یہ وائس ورثہ ہے نا، اور دوسرا یہ تبدیلی آتی رہتی ہے، تو اب یہ تبدیلی آنے جا رہی ہے، اب یہ ساری ہوائیں بدل رہی ہیں، اب موسم بھی بدل رہا ہے۔ اب دیکھیے جنوری کے مہینے میں گرمی آ گئی ہے، پہلے کبھی ایسا ہوا تھا؟ پہلے کوئی بھی سیزن تھا وہ اپنی مدت پوری کر کے جاتا تھا، کوئی بھی موسم ہوتا تھا وہ مدت پوری کر کے جاتا تھا، فروری مارچ تک بھی ٹھنڈ چلتی تھی، لیکن اب جنوری میں گرمی آ گئی ہے، یعنی وقت سے پہلے۔ تو یہاں پاکستان کے سیاسی ماحول میں بھی وقت سے پہلے گرمی آ گئی ہے۔ اب وہ جو سیم پیج تھا وہ پیج بھی پھٹ چکا ہے، اور شہباز شریف صاحب کے خلاف ایک نیا کٹا کھل چکا ہے، اور نااہلی کی تلوار ان کے سر پر لٹک رہی ہے، اور پی ٹی آئی کی ادھر قربتیں بڑھ رہی ہیں،
تو یہ ساری گیم دوسری جانب گھوم رہی ہے. یہ پہیا تھا وقت کا جو دوسری جانب گھوم رہا ہے. جو کل اوپر لٹکے ہوئے تھے آج وہ نیچے سیدھے کھڑے ہو رہے ہیں, اور جو آج سیدھے کھڑے تھے وہ کل کو اوپر جا کے لٹک جائیں گے. دوستو کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجیے گا. چینل آپ کا اپنا ہے, اگر ابھی تک اس کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجیے, بیل آئیکن پر کلک کر دیجیے اور مجھے اجازت دیجیے.